غَلَبَ يَوْمَئِذٍ لِلْكَافِرِينَ عَرْضًا الَّذِينَ كَانَتْ أَعْيُنُهُمْ فِي وَكَانُوا لَا يَسْتَطِيعُونَ سَمْعًا أَفَحَسِبَ الَّذِينَ كَفَرُوا أَن يَتَّخِذُوا عبادي من دوني أولياء إنا أعتدنا جهنم للكافرين شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے اور وہ دن ہوگا جب ہم جہنم کو کافروں کے سامنے لائیں گے ان کافروں کے سامنے جو میری نصیحت کی طرف سے اندھے بنے ہوئے تھے اور کچھ سننے کے لیے تیار ہی نہ تھے تو کیا یہ لوگ جنہوں نے کفر اختیار کیا ہے یہ خیال رکھتے ہیں کہ مجھے چھوڑ کر میرے بندوں کو ایسا کارساز بنا لیں ہم نے ایسے کافروں کی ضیافت کے لیے جہنم تیار کر رکھی ہے قُلْ هَلْ نُنَبِّئُكُمْ بِالْأَخْسَرِينَ الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أولئك الذين كفروا بآيات ربهم ولقائه فحبطت أعمالهم فلا نقيم لهم
اے محمد ان سے کہو کیا ہم تمہیں بتائیں کہ اپنے اعمال میں سب سے زیادہ ناکام و نامراد لوگ کون ہیں؟ وہ کہ دنیا کی زندگی میں جن کی ساری سعی اور جد و جہد راہ راست سے بھٹکی رہی اور وہ سمجھتے رہے کہ وہ سب کچھ ٹھیک کر رہے ہیں. یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے اپنے رب کی آیات کو ماننے سے انکار کیا اور اس کے حضور پیشی کا یقین نہ کیا, اس لیے ان کے سارے اعمال ضائع ہو گئے. قیامت کے روز ہم انہیں کوئی وزن نہ دیں گے. صدق اللہ العظیم. جزاک اللہ. السلام علیکم. ساری تعریفیں تمام حمد و ثنا سب مدحت ہیں اس خدائے بزرگ و برتر کے نام کہ جس کے قبضۂ قدرت میں تمام جہانوں کے تمام نظام. درود و سلام حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, ان کی آل اور ان کے اصحاب پر. 16 رمضان المبارک کی اس نشریات میں دنیا بھر میں جہاں بھی لوگ دیکھ رہے ہیں ان سب کی خدمت میں سلام, اور یہاں جو حاضرین ہیں محفل ان سب کی خدمت میں السلام علیکم. وعلیکم السلام. اور قاری صاحب خیریت سے ہیں؟ آپ ٹھیک ٹھاک ہیں؟ آپ لوگ ٹھیک ٹھاک ہیں؟ الحمدللہ خیریت سے ہیں. آج کا دن معذرت, ظاہر ایک تو رمضان المبارک نصف سے زائد گزر گیا اور پھر یہ آج کا دن کچھ ایسی ایک یاد بھی ہمارے ساتھ لاتا ہے کہ جس کا تذکرہ کرنا ہی ایک دم سے ہمیں بہت اداس کر دیتا ہے, بہت ڈاؤن کر دیتا ہے. اور رمضان المبارک کا ہی مہینہ تھا آپ سب جانتے ہیں, اور اسی طرح سے تمام ٹی وی چینلز پر نشریات چل رہی تھیں, رمضان المبارک کی رونقیں اپنے عروج پر تھیں, اور اتنے میں اچانک ایک روز یہ خبر آئی کہ کراچی کے علاقے لیاقت آباد میں نامعلوم افراد نے جناب ایک کار پر فائرنگ کی, جس کے نتیجے میں امجد صابری صاحب زخمی ہو گئے ہیں اور اس کے کچھ ہی لمحوں بعد شہادت. آپ سب لوگوں کو منظر یاد ہوگا, ہم اسی سیٹ پر اس وقت ہمارا آڈینس کے ساتھ جو سیگمنٹ ہوتا ہے وہ چل رہا کیا تھا کہ ایک بری خبر ہے اور کنفرم ہے ذرائع بھی, لیکن مجھے یقین نہیں آ رہا, لیکن میں بھی چاہتا ہوں کہ تھوڑی دیر بعد میں اس خبر کو اناؤنس کروں. بالکل ایسا ہی ہے. پھر آپ نے کہا نہیں, اطلاع مل گئی اور پھر ہم تمام کی جو کیفیت تھی وہ سارا ماحول جو ہے اس وقت اللہ جس طرح سے ہم نے کیا تھا, آپ نے ماشاء اللہ اس وقت جس طرح سے ٹرانسمیشن کو لے کے چلے تھے, آپ کو اللہ تعالیٰ اس کی جزاک اللہ. تو ذاتی زندگی کے حوالے سے بھی میرے صحافتی کریئر کا بھی وہ کوئی جو دو مشکل ترین خبریں تھیں ان میں سے ایک, دو ناقابل ترین خبریں, ایک تو سیاسی حوالے سے تھی 27 دسمبر کا جو واقعہ تھا, ظاہر بڑا افسوسناک تھا بہت زیادہ, اور پھر یہ تو چونکہ ہم سب کا اتنا ایک ذاتی تعلق اور اس سے کوئی 4 سے 5 دن پہلے اسی سیٹ پر اسی جگہ پر کھڑے ہوئے وہ تاجدار حرم پڑھ رہے تھے, بھردو جولی پڑھ رہے تھے, وہ سارے کلام ہم گزارش کریں گے آپ لوگوں سے سنیں گے ان شاء اللہ نشریات میں آگے جا کر ان شاء اللہ. تو یہ ایک ایسا موضوع ہے کہ جس پر کبھی کبھی کوشش ہوتی ہے کہ بات نہ ہی کرنی پڑے, چونکہ بات کرنا شروع کرتے ہیں تو ایک ذہن کہیں اور ہی چلا جاتا ہے, کبھی ایک عجیب جذباتی سی کیفیت ہو جاتی ہے, کبھی ایک بہت اداس سی کیفیت ہو جاتی ہے. بہرحال امجد صابری ایک زبردست انسان, ایک بہترین نعت خوان, ایک بہترین ثنا خوان, اللہ اس کے رسول, اس کے صحابہ اور اس کے اہل بیت کا عاشق, کہ جس نے ہمیشہ اتحاد کی ہی بات کی, صرف پیار کی بات کی, محبت کا ہی درس دیا, اور اس کے گواہ یعنی آپ سب لوگوں نے ظاہر ٹیلی ویژن کے حوالے سے دیکھا, جس کا بھی اس سے کوئی بھی انٹریکشن رہا, یعنی اس کا گواہ صرف میں نہیں ہوں, اس کے گواہ صرف یہ نعت خواں حضرات نہیں ہیں کہ وہ کیسا انسان تھا, اس کا گواہ صرف قاری صاحب نہیں ہے, اس کے گواہ اس سیٹ کا ایک ایک کیمرہ مین بھی ہے, اس ہماری ٹیم کا ایک ایک انسان بھی ہے, چونکہ جب وہ آتا تھا تو یہ سب دیکھتے تھے کہ کس طریقے سے ہر کسی کے ساتھ کبھی کسی کو تالی مار رہے ہیں, کسی کے ساتھ بات کر رہے ہیں, ایک بڑا سچا زندہ دل آدمی, بہت ہی ہمبل, ایک ڈاؤن ٹو ارتھ انسان امجد صابری. اور پھر مجھے یاد ہے کہ ہم نے جنید جمشید صاحب کے ساتھ مل کر اس ٹرانسمیشن کو آگے بڑھایا تھا جب امجد صابری صاحب کی شہادت کی اطلاع آئی تھی, اور پھر کچھ عرصے بعد وہ بھی نہیں رہے. تو یہ اللہ تعالیٰ کی باتیں ہیں, وہی مصلحت جانتا ہے. میں آج کے دن یہی گزارش کروں گا, ان کا تذکرہ بھی کریں گے انشاءاللہ, اللہ تعالیٰ شہید امجد صابری کے درجات بلند کریں انشاءاللہ. اور جن لوگوں نے, ہم نے اس پر باقاعدہ تفصیلی پروگرامز کیے ہیں, میں کہوں گا کبھی وقت ملے تو ضرور دیکھیے گا, ہم نے اپنے پروگرام 11th hour میں اس کی پورا پوسٹ مارٹم کیا ہے کہ یہ واقعہ کب ہوا, کیوں ہوا, کس نے کیا, کیوں کیا, کس طرح کیا, کیا کہہ کر کیا, پوری ایک ایک تفصیلات بتائی ہیں.
اور آپ حیران ہو جائیں. اور میں ذاتی طور پر اس کیس کو بڑا فالو کرتا رہا ہوں, اور اس کیس کے جو باقاعدہ تفتیشی افسر تھے ان سے رابطوں میں رہا ہوں, ان کو اپنے پروگرام سے بلایا. آپ دیکھیے گا آپ حیران ہو جائیں گے کہ یہ کیا سوچ ہے, یہ کیا عجیب و غریب ایک تکفیری سوچ ہے کہ صاحب نہیں ہم نے دیکھا تھا وہ تو منقبت پڑھنا شروع ہو جاتا تھا, اس لیے ہم نے ایک دن منقبت پڑھتے ہوئے دیکھ لیا تو ہم نے سوچا کہ یہ تو یوں ہے, اس کا تو رجحان وہاں ہے. ایک ایسا آدمی جس نے کبھی شیعہ سنی دیوبندی بریلوی وہابی کوئی بات ہی نہیں کی, صرف مصطفیٰ کی بات کی ہے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, اس کو اس طرح کے تفرقے میں, اور جو ہے وہ ایک اپنی طرف سے ایک سوچ, تکفیری سوچ جس کو ہم کہتے ہیں کفر کے فتوے بانٹنے والی جو سوچ ہے, انہوں نے شہید کر دیا. خیر میں آج کی نشریات کا ہم نے باقاعدہ آغاز تو کیا ہے, اور ہم یہ دعا کرتے ہیں کہ انشاءاللہ جلد از جلد جن لوگوں نے یہ کام کیا ہے جو کہ اس وقت قانون کی گرفت میں بھی ہیں, جن کی پھانسی کی سزا پر افواج پاکستان کے سربراہ جنرل قمر باجوہ صاحب باقاعدہ دستخط بھی کر چکے ہیں, شاید کسی کو یہ سنگ دلی کی بات لگے تو مجھے نہیں پتا, میں سمجھتا ہوں کہ ہم اگر دیکھیں گے ان لوگوں کو اپنے انجام پر پہنچتے ہوئے تو کچھ کچھ ہمیں سکون ملے گا, کچھ ہمیں ضرور اطمینان ملے گا. آج آگے بھی ان کا تذکرہ ہوگا, بس ہم بریک پہ جاتے ہوئے دو اشعار اے سبز گنبد کے پڑھ لیتے ہیں ساتھ, اور پھر انشاءاللہ ہم آگے بڑھاتے اس نشریات کو. اے نور خدا آ کر آنکھوں میں سما جانا, یا در پہ بلا لینا, یا خواب میں آ جانا, یا در پہ بلا لینا, یا خواب میں آ جانا, اے پردہ نشین دل کے کر لے